हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। पीर इकबाल कुरैशी। रहीम, रमज़ानुल मुबारक के ये जो लम्हात हैं ये बहुत कीमती हैं, ख़ास तौर पे इसका आखिरी अशरा जिसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आखिरी अशरा के अंदर लैलतुल क़द्र को रखा और लैलतुल क़द्र की रात जो है ये अल्लाह तबारक व तआला जिस इंसान को अता कर दें उस इंसान के नामा अमाल में 80 साल की इबादत का अजर आ जाता है। अब चूँकि उम्मत मुहम्मदिया की औसतन उम्र ही बहुत कम है, 60-70 साल औसतन उम्र है, और बनी इसराइल के अंदर जो लोग होते थे उनकी हज़ार साल तक उम्रें होती थी। अब हम ताक रातों को अपना जो है गफलत की नज़र ना कर दें। हमारे यहाँ ताक रातें गफलत की नज़र कर दी जाती हैं। ताक रातों को बिल्कुल जो है पूरा रमज़ान भी अक्सर रात का जो हमारा मामूल है वो इबादत का वो बिल्कुल बहुत कम होता है, लेकिन ताक रातों को अगर हम गफलत में गुजार देंगे तो ये हमारी बहुत बड़ी महरूमी होगी। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो इंसान रमज़ान में भी अल्लाह को राज़ी ना कर सके, अब रमज़ान आया उसने अल्लाह को राज़ी नहीं किया, ऐसे आमाल ही नहीं किए कि उसका जो है अल्लाह तबारक व तआला राज़ी हो जाए, तो ये आदमी बद्दुआ का शिकार है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी और जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की भी। अब ये रमज़ान के माह मुक़द्दस के अंदर हर रात जो है वो मुक़द्दस है, हर दिन मुक़द्दस है। अब यहाँ तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुआएं कबूल करते हैं, लेकिन ये ताक रातों को अगर आप तकसीम कर लें इबादत के साथ और आप ताक रातों में कम से कम अपने आप को इबादत में मसरूफ़ कर लें तो आपको वो 80 साल की इबादत का अजर मिल जाएगा। लैलतुल क़द्र की रात आपको मिल जाएगी। अब आप देखिए कि उसमें 21वीं रात का एक ख़ास अमल है। अब 21वीं रात, फिर 23वीं रात, फिर 25वीं, फिर 27वीं, फिर 29वीं और फिर चांद रात, ये भी हमारे यहाँ गफलत से गुजार दी जाती है। तो 21वीं रात को अगर इंसान ये अमल कर ले, और मुख्तसर अमल है, छोटा सा अमल है, लेकिन उस अमल की बरकत से दो फ़ायदे होंगे। एक तो इसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो गुनाहों से पाक कर देंगे, गुनाहों से बिल्कुल पाक हो जाएगा। और दूसरा फ़ायदा ये होगा कि इस रात में अगर लैलतुल क़द्र हुई तो इस इंसान को वो फैज़ मिल जाएगा लैलतुल क़द्र का। वो लैलतुल क़द्र का फैज़ क्या है कि इंसान की ज़िंदगी, इंसान के नामा अमाल में अल्लाह तबारक व तआला उसकी इबादत को शामिल कर लेंगे और वो जो है आबिद कहलाएगा 80 साल का। 80 साल का कैसे? अब पहले एक आदमी जो है 1000 साल की ज़िंदगी पाता था, और कुछ लोग ऐसे थे जिनको 500 साल की ज़िंदगी मिलती थी, 300 साल आम थी ज़िंदगी उनकी। अब हमारे यहाँ चूँकि जब सहाबा इकराम ने आपस में ज़िक्र किया, सहाबा ने कहा जी फ़लाँ बनी इसराइल का 1000 साल उसने इबादत की, फ़लाँ ने 500 साल इबादत की, फ़लाँ ने जो है वो 300 साल इबादत की। अब वो इस तरह उनकी इबादत का ज़िक्र करने लगे तो कहने लगे हमारी तो उम्र ही कम है और हमें तो उम्र ही कम मिली है। तो उस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह क़द्र को नाजिल फरमाया और आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हें अल्लाह ने एक रात ऐसी दे दी है कि अगर तुम एक रात में इबादत करोगे तो तुम 1000 साल की इबादत वाले को पालोगे। अब हमारे यहाँ कितना आसान कर दिया, चूँकि हमें नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हमें फरमाया कि यहूद नसारा और तुम्हारी मिसाल ऐसी है कि एक बंदे ने मज़दूर लिया और मज़दूर से कहा कि तुमने मज़दूरी करनी है और तुम्हें मैं मिसाल के तौर पे 10 दिरहम दूंगा और फजर से ज़ोहर तक मज़दूरी तुमने करनी है। उसने फजर से ज़ोहर तक मज़दूरी की, उसे 10 दिरहम दिए, वो चला गया। दूसरे से कहा कि तुमने ज़ोहर से असर तक मज़दूरी करनी है, तुम्हें भी 10 दिरहम मिलेंगे, उसको भी 10 दिरहम दिए, उसने ज़ोहर से असर तक मज़दूरी की। तीसरे से कहा कि तुमने असर से मगरिब तक मज़दूरी करनी है और तुम्हें 20 दिरहम मिलेंगे। अब जो है पहले दो झगड़ने लगे कि हमसे वादा हुआ 10 का और टाइम भी ज़्यादा था, फजर से ज़ोहर का टाइम बहुत ज़्यादा होता है, और दूसरा कहने लगा कि मुझसे उससे थोड़ा कम वक्त है ज़ोहर से असर का, लेकिन फिर भी 10 दिरहम दिए और इसका वक्त बहुत कम है,
عصر سے مغرب کا بہت قلیل وقت ہے اور اس کو ڈبل مزدوری. اس نے کہا تم پہ ظلم ہوا، جو زبان کی پورے ملے، تو پھر تم بحث کیوں کرتے ہو؟ تمہارا حق تو تلف نہیں ہوا، اس کو انعام زیادہ دے دیا گیا، اس کا وقت بے شک کم ہے. اب آپ علیہ السلام نے یہ مثال دے کے فرمایا کہ قوم یہود جو ہے ان کو جو عمر ملی، جو وقت ملا عبادات کا، جو ان کا شریعت کا وقت تھا، وہ اتنا لمبا تھا کہ جیسے فجر سے ظہر تک ہوتا ہے. ان کی مشقت بہت تھی، ان پہ سختیاں بہت تھی، پابندیاں بہت تھی، یہاں تک کہ ان کا گناہ کرنے والے کے دروازے پہ لکھ دیا جاتا تھا. ان کا اگر کوئی جو ہے شرک کرتا تھا تو قتل کرنا اسے لازم ہوتا تھا. جہاد کرتا تھا تو اس کا جہاد کی قبولیت کے لیے اس کا مال غنیمت رکھا جاتا تھا کہ آگ نے جلا دیا آسمان سے آ کے تو قبول ہے، نہیں تو مردود ہے. اور بہت سی ایسی چیزیں تھیں. اب وہ سختیاں ان پہ رہیں لیکن ان کا اجر ملتا رہا. پھر قوم عیسیٰ آ گئی، عیسائیوں کا دور آیا. ان کا تھوڑا سا کم وقت تھا، عمر کم تھی ان کی، لیکن ان کو بھی اجر ملا اور ان کو بھی جو ہے ان کے ساتھ صلہ ملتا رہا. لیکن آپ نے فرمایا میری امت کی عمر کم ہے، عصر سے مغرب کے درمیان یہ ان زمانہ قلیل ہے. میری امت اور قیامت میں اب کوئی بیچ میں نہیں. اب ان کی عمر بھی کم ہے لیکن ان کا اجر اللہ نے زیادہ کر دیا. عمر کم ہے، اجر زیادہ ہے. جیسے رمضان دے دیا، ایک فرض 70 کے برابر، ایک نفل فرض کے برابر. اب ہر عبادت 70 گنا بڑھ گئی. تراویح میں قرآن پڑھیں گے 100 ایک حرف پہ اجر ملے گا. اب آپ دیکھیے تو ایک سجدے پہ ایک محل بنے گا تراویح کے. اب اللہ نے اتنا اجر بڑھا دیا تو اس لیے آخری عشرے کے اندر یہ عمل حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تلقین فرمائی کہ آپ یہ پڑھا کریں. اب وہ پڑھنے کا بتایا کہ یہ ہر صحابی کو کہ یہ پڑھا کریں کہ آپ جب یہ کہیں گے استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا واتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا واتوب الیہ، جب آپ یہ کہیں گے تو آپ کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے مترادف کیوں نہ ہو. اب آپ دیکھیے وہ گناہ تو معاف ہو گئے. اب یہ جو اپنا 21ویں شب ہے، 21ویں شب کو آپ بیٹھیں، 21ویں شب کو تراویح کے بعد رات کے وقت میں آپ جو ہے چاہے سحری کے وقت اٹھ کر آپ جو ہے یہ کر لیں عمل. آپ نے صرف 2 رکعت صلاۃ جو ہے تہجد پڑھنی ہے، 2 رکعت نماز پڑھیں. 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد آپ بیٹھ کر اس کو 111 مرتبہ پڑھ لیں. 111 مرتبہ پڑھ کے پھر آپ دعا کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکت سے آپ کے گناہ بھی معاف کر دے گا اور اس رات میں آپ کو عابد لوگوں میں شامل کر لے گا، عبادت کرنے والے لوگوں میں شامل. تو یہ مختصر عمل ہے، اتنا بڑا نہیں. اس کی وجہ سے ایک تو یہ جو استغفار ہے یہ بڑا جامع استغفار ہے. اس کے جو سب سے بڑا فائدہ ہوتا ہے وہ فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان پہ رزق کی وسعت ہوتی ہے. اس کی وجہ سے جو ہے انسان پر جو ہے پریشانیاں ختم ہوتی ہیں. اب یہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جب بھی کوئی بندہ ان کے پاس آتا تو آپ کو کہتا ہے جی اولاد نہیں ہے، آپ کہتے ہیں استغفار پڑھو. جی جو ہے میرے پاس فصلیں بالکل جو ہے کھیت اجڑ رہے ہیں، بارشیں نہیں ہو رہی، کا استغفار پڑھو. تو کہا جی رزق بالکل نہیں ہے، بالکل غربت آ گئی ہے، کہا استغفار پڑھو. اب یہ استغفار اتنا جامع ہے کہ آپ ہر انسان کو، اب آپ دیکھیں حسن بصری تو حضرت علی کے شاگرد ہیں تو انہوں نے تو سارا علم حضرت علی سے لیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگردی کی وجہ سے آپ کو جامع الفاظ ملتے تھے. تو آپ کے پاس لوگ جاتے تھے کہ آپ ہمیں جامع چیز بتائیں گے. کہ اب جیسے آپ آئے ہیں، اب لوگ آتے تھے ہمارے بڑوں کے پاس بھی، یہ پوچھنا ہوتا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. آپ پوچھئے جا کر اہل ذکر سے اگر آپ کو نہیں پتہ. تو یہ وظائف بتانا، یہ جو ہے وظیفے بتانا اور رہنمائی کرنا یہ صحابہ کے دور سے چلا آ رہا ہے. اور حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آتے تو آپ کہتے ہیں استغفار پڑھو، استغفار پڑھو. تو اب یہ استغفار کی وجہ سے سارے مسئلے حل ہوتے ہیں. آج ہمارے ہاں جو ہے استغفار کی کوئی ہے ہی نہیں پڑھنے کی، نہ اس کی طرف لوگوں کا ذہن جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ہیں، بخشے ہوئے ہیں، پاک ہیں، لیکن آپ فرماتے ہیں میں دن میں 70 بار استغفار پڑھتا ہوں.
آپ کو کیا ضرورت ہے استغفار پڑھنے کی؟ لیکن آپ کے جو درجات بلند ہوتے ہیں، 70 کا لفظ بولا لامحدود کے لیے عربی میں بولا جاتا ہے، 70 کی گنتی کو نہیں بولا جاتا کہ گن کے 70 پورے کرتے تھے، یہ تو ہم گنتے ہیں تو 100 پڑھ کے تھک جاتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سارا دن استغفار پڑھتے رہتے تھے، چونکہ یہ ہمیں سمجھانا تھا کہ جب معصوم نبی پڑھ رہا ہے تو ہم تو ہیں ہی گناہوں کا منبع، تو اس لیے استغفار کو روز پڑھیں اور کثرت سے پڑھیں، اور اس رات میں 21ویں رات کو اپنا معمول بنائیں۔ انشاءاللہ اس رات سے آپ کے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے، رمضان کی کوتاہیاں معاف ہو جائیں گی، اور اس رات میں لیلۃ القدر ہوئی تو اللہ آپ کو وہ رات عطا فرمائے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔